أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وعن أنس رضي الله عنه قال: أمر بلال أن يشفع الأذان ويؤثر الإقامة إلا الإقامة. رواه الإمام البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي وابن ماجه رحمہم اللہ اجمعین. محترم حاضرین، آج کے اس پروگرام میں جو میرا جو دوسرا موضوع ہے، اقامت کے احکام مسائل. پچھلے درس میں اذان کے جو احکام مسائل ابھی جو درس ہوا، اس میں میں نے بتایا کہ کچھ چیزیں میں نے بتائیں کہ اذان اور اقامت دونوں کا حکم ایک. ابھی جو میں مسائل ذکر کروں گا، صرف اقامت سے متعلق جو خاص احکامات آئے ہیں. اور اقامت ہم جانتے ہیں کہ جو بھی مسجد میں حاضر ہوتے ہیں، اقامت کا جو مقصد ہوتا ہے اذان دینے کے بعد، اذان کا جو مقصد میں نے بتایا کہ اذان کا مقصد ہوتا ہے لوگوں کو جمع کرنا مسجد میں، یہ اطلاع دینا، یہ خبر دینا کہ اذان کا نماز کا وقت ہو چکا ہے، آپ نماز کے لیے آئیے. اور جب مسجد میں لوگ جمع ہوتے ہیں، نماز کے انتظار میں ہوتے ہیں، اقامت کہہ کر ان کو یہ بتایا جاتا ہے کہ اب نماز کا وقت شروع ہو رہا ہے، آپ اس کے لیے مکمل تیار ہو جائیں اور اس کے لیے تیاری کریں. یہ اقامت کا جو ہے مقصد ہے. اقامت کے حکم کے سلسلے میں علماء نے کہا کہ یہ اقامت جو ہے، جیسے نماز جو ہے فرد ہے، اس کو فرد کفایہ کہا گیا ہے. اس صورت میں جب مسجد میں لوگ جمع ہوں، اکٹھا ہو، جماعت کی شکل میں نماز پڑھ رہے ہیں، تو وہ فرد کفایہ. لیکن اگر انسان تنہا پڑھ رہا ہے یا کبھی انسان بھول جائے، ایسی صورت میں علماء نے کہا یہ فرد بھی نہیں. اگر بھول جاتا ہے انسان تو نماز میں کوئی خلل نہیں ہوگا. ابھی جو حدیث میں نے پڑھی ہے، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، تو اس حدیث سے علماء نے دلیل لی ہے کہ اذان ہونے کے بعد کچھ وقفہ ہونا چاہیے. کچھ کیا ہے؟ وقفہ، فاصلہ ہونا چاہیے. اور ہر نماز کی نوعیت کے حساب سے اور وقت کے حساب سے وقت ہونا چاہیے، اپنے حساب سے. جیسے فجر کا وقت ہے، لوگ کیا ہے سوئے ہوتے ہیں، جاگنا، بیدار ہونا اور صفائی کرنا، منہ کی صفائی وغیرہ، قضاء حاجت کی بھی ضرورت پڑتی ہے، اس کے لیے زیادہ لمبا وقت دیا جاتا ہے. ظہر کا وقت ہے، عصر ہے، تقریباً ہمارے پاس سسٹم بن چکا ہے 15 منٹ. مغرب ہے تو 5 سے 10 منٹ اگر سنت لوگ ادا کر رہے ہیں، 5 سے 10 منٹ تک بھی ہونا چاہیے، جیسے سعودی عربیہ میں ہوتا ہے، بلاد اسلامیہ میں ہوتا ہے. یہاں ہمارے پاس 5 منٹ زیادہ زیادہ، یا 3 منٹ یا 5 منٹ دیے جاتے ہیں، وہ بھی بہتر ہیں یہاں کے حساب سے. اگر تھوڑا زیادہ بھی ہو جائے تو بہتر ہوتا ہے. خصوصا آج کل کی جو سٹی ہوتی ہیں، وہاں ٹرافک جام ہو جاتی ہے، مغرب جو ہے فوراً. بعض لوگ اہتمام ہی نہیں کرتے، جسے اذان ہو فوراً اقامت، جو سنت پہ عمل نہیں کرتے. اللہ کے نبی سے سنت ثابت، لیکن اختیار دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مغرب کے بعد 2 رکعت نفل ہیں، اس کا اہتمام، یہ سنت بھی آج مفقود ہوتی جا رہی ہے. اللہ کہ الحمدللہ جو اللہ کے نبی کی سنتوں سے جن کو محبت ہے، آج بھی سنت کو زندہ کیے ہوئے. اللہ اور مزید ہمیں اخلاص عطا کرے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دور میں جو سنتیں مفقود ہو رہی ہیں، مردہ ہو رہی ہیں، ان سنتوں کو زندہ کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمایا. آمین. تو کچھ وقفے کے بعد جو ہیں اذان کہنا مسنون ہے. جو روایت میں نے پڑھی جس میں انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اذان کے کلمات جو ہیں 2 مرتبہ کہنے کا حکم دیا گیا، سوائے جو ہیں، اور اقامت 1 مرتبہ سوائے قد قامت الصلاة کے. الا الاقامہ جو 2 لفظ آئے ہیں، ویؤثر الاقامہ الا الاقامہ، اقامت 1 مرتبہ الفاظ، الا الاقامہ دوسرا جو لفظ اقامہ آیا ہے، اس سے علماء نے کہا قد قامت الصلاة سے مراد وہ 2 مرتبہ دہرایا جائے گا. تو یہیں پر یہ مسئلہ ہے کہ اذان جب دہری ہو، یعنی 2 مرتبہ، تو کیا اقامت بھی اذان کی طرح ہونی چاہیے؟ جیسا کہ بعض لوگ
یا اکثر آج کہلے ہندوستان میں ماحول یہی ہیں، اذان دو مرتبہ تو اقامت بھی دو دو مرتبہ، لیکن ہم لوگ جو دیتے ہیں ایک مرتبہ سوائے قد قامت الصلاۃ کے۔ کیا یہ ثابت ہے اللہ کے نبی سے؟ صحیح طریقہ کیا ہے؟ اس سلسلے میں جمہور علماء، امام شافعی، امام احمد اور دیگر ایک لمبی فہرست علماء کی، انہوں نے کہا قد قامت الصلاۃ کے علاوہ جتنے الفاظ ہیں ایک مرتبہ کہنا یہ سنت ہے، اگر دوہری اذان ہوں۔ اور شروع میں میں نے یاد کیجیے اس مسئلے کو، اذان کے احکام میں نے ذکر کیا پچھلے درس میں، ترجیح اذان، ترجیح یعنی شہادتین کو جہاں چار مرتبہ، دو مرتبہ آہستہ سے پھر دو مرتبہ بلند آواز سے، جس کو ترجیح اذان کہا جاتا ہے، اس کے لیے مستحب ہے کہ دوہری اقامت ہو، یہ ثابت۔ لیکن آج جو اذان ہم دیتے ہیں اس مسنون جو کلمات ہیں اس کے حساب سے اکہری، جس کو کہا ایک مرتبہ اقامت کے کلمات کہنا چاہے سوائے قد قامت الصلاۃ کے، اس کو دو مرتبہ کہنا، یہی سنت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے ثابت ہے۔ صحابہ کی ایک بڑی جماعت، علامہ قطابی رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب میں نقل کیا ہے آپ نے کہ حرمین، مکہ مدینہ، حجاز اس کے اطراف کے علاقے، شام، یمن، مصر، مغرب اور دیگر بہت سارے وہاں کے رہنے والے علماء، صحابہ میں سے عمر ابن عمر، انس، تابعین کی ایک بڑی جماعت، حسن بصری، امام زہری، سعید بن مسیب، عمر بن عبدالعزیز، امام اوزائی، امام احمد، امام اسحاق، امام یحییٰ، امام داؤد اور ایک لمبی فہرست آپ نے نقل کی ہیں، تمام کا یہی مذہب ہے کہ اذان دو مرتبہ کلمات ادا کیے تو اقامت ایک مرتبہ سوائے قد قامت الصلاۃ کے۔ سوائے احناف کا مسئلہ ہے جو کیا ہیں دو مرتبہ وہ لوگ کہتے ہیں۔ ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اس کے بارے میں، جو احناف کا عمل ہیں کہتے ہیں یہ حکم منسوخ ہو چکا ہے۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو حدیث میں نے پڑھی ہیں، یہ حکم بعد کا ہے، مدینہ منورہ میں انس رضی اللہ انصاری صحابی ہیں اور ابتدائی مدینہ ہی میں، ابتدا میں جیسے میں نے کہا اذان اور اقامت کا حکم ہوا تھا، لیکن آخر میں حکم یہی تھا کہ ایک دو مرتبہ اذان کے کلمات، جو حدیث میں نے پڑھی، عیش وال اذان دو مرتبہ اذان کے کلمات، و یو تر الاقامہ اقامہ ایک مرتبہ اقامت کے کلمات ادا کریں۔ ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب المحلہ میں آپ نے نقل کیا ہے کہ وہ حکم جو ہے دوہری اقامت کا منسوخ ہو چکا ہے۔ اسی طرح ایک لمبی فہرست علماء کی جنہوں نے کہا، بعض نے کہا کہ اختیار ہے انسان کو، لیکن افضل و بہتر یہی ہیں جو اللہ کے نبی سے ثابت، جو انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہیں کہ جو ہیں سنت یہی ہیں اور یہی راجے ہیں کہ ایک ہی مرتبہ کہنا زیادہ صحیح۔ اب ایک مسئلہ اقامت کا یہ ہے، جسے اذان کا جواب دینا ہے، فقولوا مثل ما یقول المؤذن، اللہ کے نبی نے کہا جیسے مؤذن کہتا ہے ویسے ہی کہو، سوائے حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کے، وہاں قد قامت الصلاۃ۔ لیکن اقامت جب دیں تو کیا ہم بھی مقتدی، ہم بھی جو مؤذن کے ساتھ کھڑے ہیں صف میں، کہ ہم بھی اقامت کے الفاظ ہمیں بھی جواب دینا ہے؟ اس سلسلے میں علماء نے کہا کہ یہ مشروع ہے، دے سکتے ہیں۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اذا سمعتم النداء فقولوا، یہی حدیث جو شروع میں نے پڑھی اذان کے احکام کے سلسلے میں، جیسے مؤذن کہتا ہے ویسے ہی، اور میں نے کہا اقامت پر بھی اذان کا اطلاق ہوتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بین کل اذانین صلاۃ کہا، اللہ کے نبی اقامت کو بھی اذان کہا، تو اس حدیث سے دلیل لے کر علماء نے کہا کہ اقامت کا بھی جواب دینا چاہیے، مشروع ہیں۔ اسی طرح اقامت کا جو اقامت کے سلسلے میں جو مسنون کلمات ہیں، وہاں قد قامت الصلاۃ کی جگہ بعض لوگ اقامہ اللہ و ادامہ، اقامہ اللہ و ادامہ کہتے ہیں، لیکن یہ حدیث صحیح نہیں ہے، ضعیف۔ شیخ عبداللہ ابن جبرین رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر علماء نے کہا کہ حدیث جو ہے بالکل ضعیف ہیں، سنن ابی داؤد اور اسی طرح سنن بیہقی کی روایت ہے۔ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے، امام زہبی نے اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے۔ تو یہ الفاظ نہیں، قد قامت الصلاۃ ہی کہنا چاہیے، اقامہ اللہ و ادامہ نہیں کہنا چاہیے۔ اور اسی طرح ایک مسئلہ یہ ہے، اذان کے بعد میں نے ابھی کہا کہ کچھ دعائیں اللہ کے نبی سے ثابت، اذان کی دعا، اذان کے بعد کی دعا، درود پڑھنا ہے اور اذان کے بعد کی دعا کہنا ہے، تو کیا اقامت کے بعد بھی یہ دعا ہم پڑھ سکتے ہیں؟ اس سلسلے میں سعودی مجلس افتاء نے فتویٰ دیا، ولا نعلم دلیلا صحیحا یا
يدل على ذكر شيء من الأدعية بين انتهاء الإقامة وقبل تكبيرة الإحرام. کہا کہ دیکھیں اس مسئلے میں تکبیر تحریمہ امام کے کہنے سے پہلے اور اقامت کے درمیان اذان کے بعد کی جو دعا ہے اقامت کے بعد کوئی دعا صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے، اس سلسلے میں کوئی حدیث نہیں پاتے ہیں، چاہے کہا صحیح ان کوئی صحیح دلیل ہمیں نہیں ملتی. ایک مسئلہ یہ ہے اقامت کے تعلق سے، اقامت ہو گئی ابھی نماز کھڑی ہونے والی ہیں تو کیا کچھ گفتگو کر سکتے ہیں؟ کوئی اہم مسئلہ پیش آ گیا جیسے کرنٹ چلا گیا، بیٹری کا انتظام کرنا ہے، یا کوئی اور مسئلہ ہے، یا نماز سے متعلق کچھ اعلان کرنا ہے، اہم مسئلہ ہے، جیسے کوئی مسافر نماز پڑھا رہا ہے وہ تنبیہ کر سکتا ہے کہ میں مسافر ہوں، میں قصر کے ساتھ پڑھوں گا، آپ پوری پڑھ لیجیے. اس طرح کی جو بھی گفتگو ہوتی ہے اقامت کے بعد. اس سلسلے میں شیخ عبدالعزیز ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے کہا اگر کلام کا تعلق جو ہے، جو گفتگو ہم کر رہے ہیں، اگر نماز سے متعلق جسے امام کے لیے یہ بھی کہنا پڑتا ہے صفیں درست کر لیجیے، قدم سے قدم ملائیے، یا جگہ خالی ہے اوپر جو لوگ ہیں نیچے آئیے صفیں درست کیجیے، اس طرح کی جو بھی نماز سے متعلق جو بھی مسئلہ ہے اگر اس کا اعلان کرنا، اس کے سلسلے میں گفتگو کرنا پڑے تو درست ہے، لیکن دنیاوی باتیں نہیں ہونا چاہیے، کاروبار کی باتیں نہیں ہونا چاہیے، اپنی ذاتی جو مسائل ہیں اس کی باتیں نہیں ہونا چاہیے. نماز سے متعلق اگر کچھ اہم بات ہے بتانا چاہتا ہے امام تو کر سکتا ہے. اس کے علاوہ اقامت کے سلسلے میں ایک مسئلہ یہ ہے، کیا بیٹھ کر اقامت کہی جا سکتی ہے؟ بیٹھ کر اقامت کہی جا سکتی ہے نہیں؟ اس سلسلے میں علماء نے کہا کہ کھڑا ہو کر ہی اقامت دینا چاہیے، جیسا اس سے پہلے میں نے ابن منذر رحمۃ اللہ علیہ کا قول نقل کیا جس میں انہوں نے اتفاق اجماع نقل کیا اس بات پر، کھڑے ہونا اور قبلہ رخ ہونا یہ سنت ہیں جو صحابہ سے منقول ہیں. اس کا مقصد کیا ہوتا ہے کھڑے ہو کے دینے کا؟ کہ آواز بلند، الائے کہ مؤذن کبھی بیمار ہو، یہ الگ مسئلہ ہے، اور آج کل سہولت ہے، مائک کا سسٹم ہے، اگر اس کو کچھ تکلیف ہے بیٹھ کر وہ کہہ رہا ہے تو مائک کا انتظام ہے الحمدللہ. جو مقصد ہے کھڑے ہو کر کہ آواز کو دوسروں تک پہنچائیں، مائک کے ذریعے تو ہو رہا ہے، اگر اس کے پاس کوئی عذر ہے تو وہ بیٹھ کر دے، بغیر عذر کے نہیں دینا چاہیے، کھڑے ہو کر دینا چاہیے. یہی سنت صحابہ سے اور ان صحابہ سے جو اذان دیتے تھے اقامت کہتے تھے ان سے یہی ثابت ہے. اسی طرح دوسری جماعت ہو رہی مسجد میں، ایک جماعت ہو گئی دوسری جماعت ہو رہی ہے تو کیا اقامت کہنا چاہیے؟ ضروری ہیں، مشروع ہیں. اس سلسلے میں تو علماء نے کہا احادیث کی روشنی میں کہ دوسری جماعت اگر ہو رہی، کبھی مسجد چھوٹی ہیں، وہ دوسری جماعت کی بات نہیں کروں جو آج لوگ بناتے ہیں اور عادت بنا لی ہیں، دوسری جماعت جان بوجھ کر تاخیر سے آتے ہیں اور دوسری جماعت روزانہ عادت بن گئی بعض لوگوں کی، کبھی کبھار ہو گیا سفر پہ تھے، لیٹ ہو گیا، ٹرافک میں پھنسے ہوئے تھے، کچھ مسئلہ تھا، وہ الگ مسئلہ ہے کہ آپ کبھی کبھار پڑھ لیں دوسری جماعت بنا کر، لیکن ہمیشہ عادت پہلی جماعت کو چھوڑ رہے ہیں تو جماعت سے نماز پڑھنے کا جو مقام ہے، جیسے آپ نے سنا پچھلے اثر سے جو آپ نے سنا ہے بیان، اس میں آپ نے سنا ہے جماعت سے پڑھنے کا کیا ثواب، اور چھوڑنے جماعت کو چھوڑنے کی وعید میں داخل ہو سکتے ہیں عادت اگر بنائیں. لیکن یہاں مسئلہ ہے کہ جب مسجد چھوٹی ہو، مسلیوں کی تعداد زیادہ ہو، یا کسی عذر سے آپ تاخیر سے آئیں، دوسری جماعت بنا کے نماز پڑھنا چاہتے ہیں، تو ایسی صورت میں اقامت کہی جائے گی یا نہیں کہی جائے گی، دینا صحیح یا نہیں؟ تو علماء نے کہا کہ ثابت ہے، مشروع ہیں، آپ دوسری جماعت کے لیے اقامت کہہ سکتے ہیں. ایک مسئلہ یہ ہے کہ انسان اکیلا نماز پڑھ رہا ہے، اکیلا نماز پڑھ رہا ہے، جماعت چھوڑ گئی، خدا حاجت کے لیے گیا تھا، کوئی عذر تھا، سو گیا تھا، لیٹ ہو گیا، نماز ہو چکی، انفرادی طور سے آ کے نماز پڑھ رہا ہے، تو اقامت کہے گا یا نہیں کہے گا؟ اس سلسلے میں علماء نے کہا کہ اگر وہ اقامت کہتا ہے تو کوئی بات نہیں، مستحب ہے، کہہ سکتا ہے، لیکن اگر چھوڑ دیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، بھول گیا انسان یا چھوڑ بھی دیا یہ ضروری نہیں ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کیونکہ اقامت کا مقصد جسے میں نے بتایا اس کو اگر ذہن میں رکھیں تو مسئلہ واضح ہے. اقامت کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ نماز کا وقت ہو چکا ہے، تمام حاضرین کو اطلاع دی جاتی ہے کہ آپ تیار ہو جائیں، ابھی اکیلا ہیں، یہاں تو کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے کہ جماعت قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، بعض جماعت تو نماز نہیں، خود کو پڑھنا ہے، تو اس سے دلیل لے کر علماء نے کہا کہ اقامت
अगर अकेले में पढ़ रहा है तो ज़रूरी नहीं, कहता है कोई तो अच्छी बात, मुस्तहब है, कहिए, लेकिन ज़रूरी नहीं है। इसी तरह एक मसला ये है कि इकामत से पहले मुक्तदी कब उठें। एक मसला ये है कि इकामत मौज़िन कह रहा है, क्या मौज़िन को जब देखें खड़ा हो रहा है तो उस वक्त, या मौज़िन अल्फाज शुरू करे उस वक्त, या कोई ख़ास लफ्ज़ है जिसमें हमें उठना है, ये एक मसला है। तो इस सिलसिले में कोई ऐसी हदीस नहीं है उलमा ने नकल किया है कि जिसमें इस बात की तायीन होती हो कि फ़लाँ वक्त में उठना है, कोई ऐसी हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है। अलबत्ता बाज़ उलमा ने कहा कि ख़द क़ामत अस्सलाम, क्योंकि यह ताकीद है कि अभी नमाज खड़ी हो रही है, आप खड़े हो जाइए, इशारा है इस तरह। तो बाज़ उलमा ने कहा कि ख़द क़ामत अस्सलाह के वक्त जो है उठना चाहिए, लेकिन वरना मैंने कहा कोई सही हदीस नहीं है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो ये तायीन करे कि आप फ़लाँ वक्त उठिए, ज़रूरी नहीं। तो वक्त काफ़ी गुंजाइश है, उलमा ने कहा इसमें गुंजाइश है, चाहे आप मौज़िन को जब देखें तब उठें, जब मौज़िन शुरू करें अल्लाह अकबर जब उठें, या बिल्कुल आखिर में उठें, इख्तियार। इसी तरह इकामत के बारे में मैंने कहा कि इकामत के बाद कोई दुआ साबित नहीं है। तो ये चंद मसाइल अहम मसाइल थे इकामत के ताल्लुक से, और कुछ मसाइल जैसे मैंने कहा अजान और इकामत के मुश्तरक हैं, वहाँ मैंने जिक्र कर दिए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सही मानों में, और एक टॉपिक हमारा बचा हुआ है मुतफर्रिक मसाइल, कुछ मसाइल अहम, ख़ास तौर से आज दौरे जदीद में कुछ मसाइल ऐसे पेश आ गए हैं कि उलमा ने माशाल्लाह दिक्कत के साथ उन मसाइल का हल भी बयान किया। इंशाल्लाह अभी थोड़ी देर के बाद उन मसाइल का मैं जिक्र करूँ। अल्लाह से दुआ है कि इकामत के ताल्लुक से जो मसाइल अहकामात हमने सुने हैं अल्लाह समझने की तौफीक अता फ़रमाएँ, और जिस तरह अमल करना साबित है अमल की अल्लाह तौफीक अता फ़रमाएँ, बाजमात नमाज पढ़ने की हमें तौफीक अता फ़रमाएँ। आमीन सुम्मा आमीन। उमा अलैना इल्लल बलाग मुबीन।